چرچکی ہیں سانسیں، تھک چکے ہیں پیر، اب گھر آتے آتے شاید ہو سکتی ہے دیر۔ ہلکا سا ایک بوجھ ہے ذمہ داریوں کا، یا ہو سکتا ہے امتحان ہو میری سمجھداریوں کا۔ مشکل ہے کہنا کہ جیت جاؤں گا، پر ہارنے کے بعد بھی میں گھر ضرور آؤں گا۔ ڈھل چکی ہے شام، پر ابھی تک ختم نہیں ہوئے میرے کام۔ راستے میں کہیں آئی تھی میرے پیر میں مونچھ، پر درد نہیں ہوتا کیونکہ گھر کی دہلیز تک جاتی ہے میری ہر سوچ۔ بدن پر ہے تر تر پسینہ، پھر بھی تھکے ہوئے پیر چل رہے ہیں کیونکہ مجھے ابھی اور جینا۔ سوچتا ہوں واپس مڑ جاؤں، پر شاید اپنا حوصلہ نہ ہار جاؤں۔ پر ابھی مجھ میں سانس باقی ہے اور گھر جانے کی آس باقی ہے۔